بالله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صل على محمد وعلى آله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعمه لا دون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين عاني أبا القاسم محمد الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الحكيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد عبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين كان الله بكل شيء عليما صلوات سورة مباركة بقرة کی آية کریمة پروردگار عالم اپنے اس کلام میں ارشاد فرما رہا ہے ہمارا محمد تم میں سے کسی کا باپ نہیں وہ صرف رسول اللہ ہے اور نبیوں کا خاتم ہے اس کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں اور اللہ ہر شے کے بارے میں بہتر اور زیادہ جانتا ہے عزیزو ہادی دو طرح کے ہیں ایک ہادی ظاہری ہے اور ایک ہادی باطنی ہے ویسے بھی ہدایت دینا اللہ کا فریضہ ہے ہادی مطلق ذات کبریا ہے اِنَّا عَلَيْنَا لَلْهُدَى میرے اوپر ذمہ داری ہے کہ میں تمہیں ہدایت دوں اللہ کہہ رہا ہے میں نے تمہیں خلق کیا ہے فہدا اور میرا ہی کام ہے کہ میں تمہیں ہدایت دوں کام اللہ کا ہے ہدایت دینا لیکن ذات کبریا نے ہدایت رسانی کے لیے انبیاء کو مبعوث کیا کتابوں کو نازل کیا آئمہ کو ذمہ داریاں سونپی آسمانی صحیفے نازل کیے کام اللہ کا ہے مگر اس نے طریقے اپنائے رستے طے کیے وسیلے مقرر کیے اللہ کا کام ہو اور وہ جب کرنا چاہے تو وہ وسیلوں کے ذریعے سے کرتا ہے اور میں اگر اسے یوں کہہ دوں کہ جب اللہ اپنا کام کرنے لگے تو محمد کو وسیلہ بناتا ہے تو جب میں اپنی بات وہاں پہنچانا چاہوں تو کسے وسیلہ بناؤں مجھے وسیلہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے مجھے وسیلہ ڈھونڈنے کی ضرورت ہے
اور اللہ نے وسیلہ دے دیا اور وہ یہ گھرانہ خاص طور پر میرے اور آپ کے اس عشرے کے ممدوح ایک ہادی اللہ نے قرار دیا جسے ہادی ظاہری کہا جاتا ہے جو انبیاء کرام ہیں اور ایک قسم اللہ نے ہدایت کی قرار دی جو ہدایت اور ہادی باطنی کی صورت میں ہے جسے عقل کہا جاتا ہے نبی ہو اور عقل نہ ہو عقل ہو اور نبی نہ ہو تو ہدایت کا نظام مکمل نہیں ہوگا اگر عقل ہو اور نبی نہ ہو تو عقل پر گرد جمے گی جسے میرے مولا علی نے نہج البلاغہ میں فرمایا یسیرو لہم دفائن العقول اللہ نے نبیوں کو دفن شدہ عقلوں کو نکالنے کے لیے بھیجا یہ جو دفن ہو جاتی ہیں ماحول زمانہ صحبت استاد دوست ماں باپ یہ عقل سالم کو دفن کر دیتے ہیں تفصیلی موضوع ہے میں نے صرف فہرست بیان کی کہ کون ہے جو عقل کو دفن کرتا ہے اللہ نے عقل دے کر بھیجا یہ کون ہے جو عقل کو دفن کر رہا ہے ماحول دفن کرتا ہے استاد دفن کرتا ہے دوست دفن کرتا ہے ماں باپ دفن کر دیتے ہیں اس لیے کہ وہ خود کو عقل نہیں رکھتے اب اللہ کی جانب سے اہتمام ہونا چاہیے کہ جو ہم نے تمہیں ہادی عطا کیا ہے جسے عقل کہا جاتا ہے تم خود سمجھو گے تمہارے سامنے اگر شفاف کوئی چیز آئے گی تو پہچان لو گے تمہارے آنکھوں کے آگے شفافیت نہیں ہے یہ عینک تمہاری دھندلی ہو گئی ہے تمہیں سمجھ میں نہیں آ رہا نبی آئے گا اور تمہاری عقل کو دفن ہونے کے بعد اسے دوبارہ باہر نکالے گا اب تم خود سمجھو گے وہ عقل باطنی ہادی باطنی یعنی عقل اور وہ ہادی ظاہری یعنی نبی اور رسول اور امام ان کا کام ہے کہ لوگوں کو ہدایت عطا کریں لیکن عزیزان گرامی یہ طے ہے کہ ان دونوں کے بغیر گزارا نہیں ہے البتہ یہ ذہن میں رہے کہ نبی کا کام وہاں ختم نہیں ہو جاتا جب عقل کام کرنے لگے کوئی یہ نہ سمجھے کہ جن کی عقلیں تمام ہو گئی یا جن کو سمجھ آنے لگی ہے اب انہیں نبوت کی ضرورت نہیں رہی کام ابھی دوسرے مرحلے پر شروع ہوگا اس مختصر سے بیان میں اور اس ایک کئی زاویوں سے کی جانے والی گفتگو میں بہت ساری موضوعات کو صرف اشارتاً ہی بیان کیا جا سکے گا عقل کو باہر نکالنے کے بعد اسے روشن کرنے کے بعد نبی کا کام ختم نہیں ہو رہا میں اب تک کی بات کے لیے ایک تمثیل کا سہارا لے رہا ہوں اگر یہ دونوں نہ ہوں تو ہدایت نصیب نہیں ہوگی ہم کتاب پڑھ رہے تھے اور کتاب پڑھنے کے درمیان لائٹ چلی گئی رات کی تاریکی ہے روشنی کی ضرورت ہے ظاہری نور کی ضرورت ہے ایک مرتبہ روشنی گل ہو گئی لائٹ چلی گئی عجیب المیہ ہے کہ ماضی میں جب لائٹ جاتی تھی تو چراغ ٹمٹما کے اپنے جانے کی خبر ضرور دیتا تھا لیکن آج جانے والا خبر نہیں دیتا کہ کب چلا جاؤں گا ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد اب کیسے اہتمام کریں یہاں تو کوئی انتظام ہی نہیں ہے بنیادی حقوق حاصل نہیں ہے جینے کی بنیادی ضرورتیں مملکت فراہم نہ کر پائے تو کیا کہیں گے اس ملک کی انتظامیہ کو اور اس ملک کی حکومت کو نہ جہاں پینے کو پانی سالم ہو نہ جہاں روشنی مہیا ہو اور امنیت کا تو حال آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہے کوئی دن ایسا نہیں ہے جس دن ملک کے اندر بدامنی نہ ہو کبھی تو کوئی اخبار پڑھ کر بتائیے کہ جس میں اچھی خبریں ملتی ہوں ہمیشہ بدامنی کے پیغامات ہمیشہ شدت پسندی اور دہشت گردی کے عنوانات اخباروں کے لیے ایک تھپے کے طور پر چھپتے ہیں یہ کوئی زینت نہیں ہے آج بھی گنجراوالا میں چار جنازے رکھے ہوئے ہیں ایک سلوار بھیجا تھا محمد و آل محمد اس طرف ہٹے آج صبح زداروں کو شہید کیا گیا ہے
اور مومنین وہاں احتجاجاً وہاں کے مرکزی شاہراہ کے اوپر جنازے لیے بیٹھے ہیں. اور مطالبہ کیا ہے جو اس ممبر کا بھی مطالبہ ہے, اور میں اس مطالبے کے بعد آپ سے تمنا کروں گا کہ آپ اپنے احساسات کا بھی اظہار فرمائیں گے. مطالبہ یہ ہے کہ جنازے اس وقت تک نہیں اٹھائے جائیں گے جب تک قاتلوں کو گرفتار نہ کیا جائے. لبیک یا حسین. بڑی اچھی لکھی ہوئی ہے, بڑے جلی حروف میں لکھی ہوئی تھی, بہت ہی واضح واضح الفاظ میں لکھنے والے نے لکھا, کتاب موجود ہے مگر ہم منتظر ہیں کہ روشنی آئے گی تو پڑھیں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کتاب ہو اور نور ظاہری نہ ہو تو سمجھ میں آنے والی نہیں ہے. ضرورت اس امر کی ہے کہ کتاب کے ساتھ ایک ظاہری نور بھی ہو, اور اس ظاہری نور کے بغیر کتاب سمجھ میں نہیں آئے گی. اب مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ نعرہ کس نے لگایا تھا کہ کتاب کافی ہے. میرے بھائیوں, یہ نعرہ انتہائی غیر منطقی ہے. سلامات بھیجے محمد والے ماں. بھائی ہمیں تو کتاب کافی دکھائی نہیں دے رہی, ہمارے سامنے کتاب کھلی ہوئی ہے اور روشنی نہیں ہے. تو یہ تو ہمارے روزمرہ کے مشاہدوں میں ہے کہ کتاب کافی نہیں ہے. اور کہنے والے نے کس خیال میں اور کس ماحول میں کہا مجھے نہیں معلوم, اور کس نے کہا اس کا مجھے بھی زیادہ علم نہیں ہے, اس لیے کہ میرے پاس آئمہ کیا مطالعہ کرنے کے لیے وقت تنگ ہے, ان کی سیرت پر غور کرنے کے لیے زندگیاں کم ہیں. انتہائی غیر منطقی جملہ ہے. کون کہہ رہا ہے کہ کتاب کافی ہے؟ ہم جناب مصدق لاکھانی صاحب کیا مہمان گئے؟ انہوں نے ہمیں ناشتے میں کھانے کے ساتھ چائے بھی پیش کی, اور ایک پیالی جب چائے پی لی تو ایک دوسری پیالی چائے کی پیش کرنے لگے. ہم نے کہا کافی ہے. دوپہر کا وقت ہوا, آرام کرنا چاہتے تھے, ہمیں بستر کی ضرورت تھی. ہم نے کہا جی بستر چاہیے, تو کہنے لگے آپ نے صبح ہی تو کہا تھا کہ کافی ہے. رات کی تاریخی آئی اور پھر ہمیں کچھ چیزوں کی ضرورت پڑی, تو ہم نے پھر مطالبہ کیا, تو انہوں نے فرمایا آپ نے صبح کہا تھا کہ کافی ہے. ارے بھائی ہم نے چائے کو کافی کہا تھا. جب یہ جملہ کہہ دیا جائے کہ فلاں چیز کافی ہے تو اسی کی جنس کی چیزیں کافی ہونے میں شمار ہوں گی, اور جب جنس بدل جائے گی تو کافی کا عنوان اس پر نہیں آئے گا. اگر یہ کہا جاتا کہ قرآن کافی ہے تو اگر یہ مطلب تھا کہ تورات کی ضرورت نہیں ہے, انجیل کی ضرورت نہیں ہے, زبور کی ضرورت نہیں ہے, تو جملہ ٹھیک تھا. اگر کہنے والے کی نگاہ میں یہ ہے کہ قرآن کافی ہے یعنی اہل بیت کی ضرورت نہیں ہے تو جملہ بھونڈا ہے. اور پھر یہ جملہ تو وہ کہے کہ جو قرآن کا حافظ بھی ہے, محافظ بھی ہے, اور عین قرآن ہے. پیغمبر کہے کہ قرآن کافی ہے, علی کہے کہ قرآن کافی ہے. اب ایک مرتبہ اس کو پڑھنے میں ہم محتاج ہیں, منتظر ہیں کہ کسی طرح روشنی جلے, لائٹ آئے تو ہم کتاب کو پڑھیں. لیکن عزیزان گرامی, یہی مرحلہ اگر دن کی روشنی میں پیش آ جائے کہ کتاب کے لیے روشنی تو موجود ہے مگر آنکھیں کمزور پڑ گئی ہیں, تو کتاب ہے مگر فائدہ نہیں پہنچا رہی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ نور ظاہری کے ساتھ نور باطنی کی بھی ضرورت ہے, اور نور باطنی میں ایک تصویر اس نور باطنی کا جلوہ یہ آنکھوں کی صورت میں دکھائی دیا. لیکن اگر آنکھیں خوب چل رہی ہوں مگر عقل نہ چل رہی ہو تب بھی یہ کتاب کافی نہیں ہے, تب بھی یہ ہدایت نہیں عطا کرے گی. تو لازم ہے کہ اس ظاہری ہادی کے ساتھ ایک باطنی ہادی بھی ہو. توجہ چاہ رہا ہوں عزیزان گرامی, اس باطنی ہادی کے ساتھ وہ ظاہری ہادی بھی ہو. پروردگار عالم نے جو نظام قائم کیا ہے, ہم تمہیں عقل دیں گے جسے باطنی ہادی کہا جاتا ہے, ہم تمہیں نبی دیں گے جسے ظاہری ہادی کہا جاتا ہے. سلام پھیریں گے محمد و آل محمد.
عرض کر رہا ہوں پروردگار عالم نے نبی کو کیوں بھیجا وَيَسِيرُ لَهُمْ دَفَائِنَ الْقُولِ تاکہ وہ عقلوں کو جو چھپ چکی ہو انہیں ایک مرتبہ باہر نکالیں بھئی حضرت ابراہیم نے کیا کیا تھا وہ خفتہ عقلوں کو ہی تو بیدار کیا کہ جب جا کر بت خانے میں بتوں کو توڑ ڈالا کسی کا کھلا توڑا کسی کی ناک کاٹی کسی کی آنکھ پھوڑی اور ایک بڑے بت کے گلے میں کلہاڑی لٹکا دی حضرت ابراہیم سے پوچھا جائے ابراہیم آپ تو اس گھر میں پیدا ہوئے جس گھر میں بت سازی کا کارخانہ لگا ہوا ہے آپ کے چچا آزر جنہیں قرآن نے ان کے بابا کے نام سے یاد کیا ہے آپ کو پالا آپ کے چچا نے آپ اس گھر میں جوان ہوئے ہیں جہاں بت بنتے ہیں اللہ اکبر تو پھر آپ بت خانے کے بت توڑ رہے ہیں کارخانہ کیوں نہیں بند کرواتے تو وہ جو چاہوں گا ذیلانِ گرامی تھوڑا سا میرے ساتھ آپ توجہ رکھیں گے آپ نے اپنے چچا کا کارخانہ بند نہیں کروایا اچھا ایک پیغام تو حضرت ابراہیم کی زندگی سے اور انبیاء کرام کی زندگی سے عنوان ختم نبوت کا ہے یہ بھی ہمیں مل رہا ہے خبردار ذرا دیکھتے چلنا وہ کوئی اور ہوتا ہے جو ماحول کا اثر لیتا ہو اور نبی وہ ہوتا ہے جو ماحول کا اثر نہ لیتا ہو بلکہ اپنا اثر ماحول پہ ڈال دیتا ہو کیا اس سے زیادہ کوئی ماحول برا ہوگا کہ بتوں کے درمیان جوان ہو رہے ہیں لیکن ابراہیم نہ صرف بت نہیں پوجتے بلکہ بتوں کے دشمن ہیں بتوں کے قاتل ہیں بت شکن ہیں کیوں اپنے چچا کا کارخانہ بند نہیں کروایا عزیزان گرامی اس کا بڑا سبب یہ ہے کہ اگر حضرت ابراہیم اپنے چچا کا کارخانہ بند کروا دیتے تو ایک اور کارخانہ کھل جاتا کارخانہ بند کروانا علاج نہیں ہے طلب کو بدل ڈالو مارکیٹ کا مزاج بدل ڈالو خریداروں کا مزاج بدل دو مارکیٹ خود بدل جائے گی بس یہی فلسفہ ہے اس ازاداری کا اپنی آنکھوں کے سامنے سے عینکیں ہٹاؤ وہ دیکھو جو حسین دکھانا چاہتے ہیں صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر حضرت ابراہیم بت خانے کو نہیں توڑیں گے حضرت ابراہیم کارخانے کو نہیں بند کروا رہے بت خانے کو توڑ رہے ہیں کہنے لگے ہو نہ ہو یہ اسی کا کام ہے یقال لہ ابراہیم جسے ابراہیم کہا جاتا ہے دیکھا تو نہیں تھا یقین سے کہہ رہے تھے کہ ابراہیم ہے کسی نے دیکھا نہیں حضرت ابراہیم کو یہ سب شہر سے باہر گئے ہوئے تھے تہوار کرنے کے لیے کسی نے بھی حضرت ابراہیم کو بت توڑتے ہوئے نہیں دیکھا مگر سب یقین سے کہہ رہے تھے کہ یہ ہو نہ ہو ابراہیم کا کام ہے کیوں اس لیے کہ مومن اپنی نشانیوں کے ساتھ جیتا ہے جو اپنی علامتوں کو کھو ڈالے جو اپنی علامتوں کو مٹا ڈالے وہ مومن نہیں ہوا کرتا خبردار عزاداروں ان بیمار دل لوگوں کی وجہ سے ان موسمی جانوروں کی وجہ سے کالے کپڑے پہننا بند مت کیجئے گا صلوات بھیجے محمد و آل محمد موسم بدلتا ہے تو یہ جانور مر جاتے ہیں کہو نہ ہو یہ ابراہیم کا کام ہے اور ایک مرتبہ حضرت ابراہیم کو بلا لیا گیا ابراہیم تم نے کیا ہے فرمانے لگے یہ اسی نے کیا ہوگا جس کے گلے میں کلہاڑی لٹکی ہے دفائن الاخور یسیر لہم دفائن الاخور نبی کا کام کیا ہے تاکہ وہ چھپی ہوئی عقلوں کو ایک مرتبہ اجاگر کریں زندہ کریں وہ جو دب گئی ہیں وہ جو دفن ہو گئی ہیں عقلیں انہیں باہر نکالیں یہ نبی کا کام ہے کہنے لگے ہو نہ ہو یہ اسی کا کام ہے کہ جس کے گلے میں کلہاڑی لٹکی ہوئی ہے کہنے لگے وہ تو اپنی ناک پر بیٹھی ہوئی مکھی بھی نہیں چل سکتا تو بس ابراہیم بھی یہی جملہ سننا چاہ رہے تھے تم نے اقرار کر لیا نا کہ وہ تو ناک پر بیٹھی مکھی نہیں چل سکتا جو ناک پر بیٹھی مکھی نہیں چل سکتا وہ تمہارا خالق کیسے ہے تمہارا رب کیسے ہے تمہارا رازق کیسے ہے مانو کہ تم غلطی پر ہو ایک مرتبہ بیدار ہونے لگے جملہ تکرار کر رہا ہوں مردے کو اسماء افہم کہنا سنت ہے حکم ہے ثواب ہے مگر یہ مجلسیں زندوں کو اسماء افہم کہلواتی ہیں اور معاشرے کے زندہ لوگ سننے اور سمجھنے لگ جائیں تو پھر در حقیقت نبوت کا کام شروع ہوتا ہے اور پیغمبرانہ پیغام آگے بڑھتا ہے اور اس پر شہزادہ کا ہدف مکمل ہوتا ہے یہی رک کر ایک اور منزلیں
فکر کو ذرا لیتے جائیے. امام حسین علیہ السلام یزید کے لیے کہہ رہے وہ ہوا شارب الخمر معلن بالفسق قاتل نفس المحترمہ. یزید شراب پیتا ہے, حسین کو شراب سے بڑی نفرت ہے. اپنے رسمی بیان میں, اپنے رسمی خطاب میں فرما رہے ہیں ہو نہیں سکتا کہ کسی کا تعلق ذرہ برابر بھی حسین سے ہو اور اس کا کوئی تعلق شراب سے ہو. وہ ہوا شارب الخمر, حسین کی کیا نسبت یزید سے بات کرنے کی, وہ شراب پیتا ہے. مولن بالفسق علانی گناہ کرتا ہے, گناہ کرنے میں اسے کوئی شرم نہیں آتی. وہ نفس محترمہ یعنی بے جرم لوگوں کو, بے خطا لوگوں کو قتل کرتا ہے. فرماتے مثلی لا یبایو مثلہ, مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. مولا آپ جیسا کون ہے, مولا آپ جیسا کون ہے؟ تجب نہیں ایک مفہومی پیغام آئے کہ یزید جیسا بھی کوئی نہیں ہوگا. تو جیسے یزیدیت پر قائم رہنے والے ہوں گے ایسے حسینیت پر بھی چلنے والے ہونے چاہیے. ہر زمانے کے اندر بد کرداروں کے ساتھ, ہر زمانے کے اندر حسینی کردار رکھنے والے اور حسینیت کو پسند کرنے والوں کو اپنی ذمہ داریوں کو طے کرنا ہوگا. مولا توجہ چاہ رہا ہوں, مولا شارب خمر یزید ہے, مولن بالفسق یزید ہے, قاتل نفس محترمہ یزید ہے, تو آپ اصلاح کرنے کس کی جا رہے ہیں؟ انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی, میں اپنے جد رسول اللہ کی امت کی اصلاح کرنے جا رہا ہوں. مولا برا تو یزید ہے, اصلاح کرنے آپ امت کی جا رہے ہیں؟ توجہ چاہوں گا, تھوڑا سا میرے ساتھ توجہ رکھیے گا. مولا آپ یزید کی اصلاح کرنے کیوں نہیں جا رہے؟ برا تو وہ ہے, امت تو بری نہیں ہے. فرمایا جس امت نے یزید کو تخت پر بٹھایا ہے اس کا جب تک مزاج نہیں بدلے گا یزید آتے رہیں گے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. ہادی میں بڑی دوستی ہے, بڑا پیار ہے ان میں, بڑی اگانگت ہے, بڑا اتحاد ہے. کبھی بھی باطنی ہادی ظاہری ہادی کے خلاف نہیں بولتا اور کبھی بھی ظاہری ہادی باطنی ہادی کے خلاف نہیں بولتا. اور ان دونوں کے اندر اتحاد اس لیے ہے کہ یہ ایک اللہ کی جانب سے ہادی بنائے گئے ہیں, اور جو ایک اللہ کی جانب سے وحدہ لا شریک کی طرف سے نمائندہ بنایا جائے اس میں اختلاف نہیں ہوتا. بس مجھے بہت ہی معتبرانہ انداز سے علماء کرام سے اجازت کے بعد ایک جملہ کہنے دیجئے, اگر کبھی قومی لیڈروں میں, اگر کبھی قومی قائدین میں, اگر کبھی قومی شخصیات میں اختلاف دکھائی دے رہا ہو تو مان لیجئے ان میں سے ایک ضرور ہے جو اللہ کی طرف سے نہیں ہے. اگر یہ دونوں اللہ کی طرف سے بات کر رہے ہوتے تو ان میں کوئی اختلاف نہ ہوتا. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. اور یہ میرے الفاظ نہیں ہیں, حضرت آیت اللہ خمینی نے بعثت انبیاء کے مقصد کو بیان کرتے ہوئے ایک جملہ ارشاد فرمایا. فرماتے ہیں کہ اگر 124,000 پیغمبر ایک زمانے میں آ جاتے, توجہ چاہ رہا ہوں عزیز آنے گرامی, اگر 124,000 پیغمبر ایک زمانے میں آ جاتے تو کسی کا کسی سے اختلاف تمہیں دکھائی نہ دیتا, سب ایک ہی بات کر رہے ہوتے, اس لیے کہ اللہ کی طرف سے آئے. اور جب اللہ کی جانب سے سب نبی بھیجے گئے ہیں اور ان میں اختلاف نہیں ہے تو دینی ذمہ داریوں ادا کرنے والوں کو بھی طے کرنا ہوگا کہ ان میں اختلاف اس وجہ سے شاید سامنے آتا ہے کہ کوئی مرحلہ ضرور ہے کہ جہاں اللہ کی طرف سے بات نہیں ہو رہی. عزیزان گرامی, بعثت کا آغاز دعوت ذوالعشیرہ سے ہو رہا ہے, اور دعوت ذوالعشیرہ میں میرے مولا نے عجیب انداز سے, نبی مکرم نے عجیب انداز سے ہدایت کا سامان کیا ہے. علی خاندان والوں کو بلا دو, عزیز و اقارب کو بلا دو. عزیز و اقارب کو بلایا, رشتہ دار سارے جمع کیے,
کھانے کا اہتمام. عجیب انداز ہے, آپ مجلس میں تبرک بعد میں تقسیم کرتے ہیں اور پیغمبر پہلے کھلاتے ہیں. اور شاید اس کے اندر بھی ایک فلسفہ یہ ہو کہ غرض نہیں ہے اس سے کہ کوئی رکے گا یا چلا جائے گا, کتنے دن جاؤ گے دوسرے دن بھی کھلائیں گے. پیغمبر نے دوسرے دن روش نہیں بدلی. یا رسول اللہ ایک مرتبہ کھا کر چلے گئے تو آپ دوسرے دن بعد میں کھلائیے؟ کہا نہیں, ہم روش نہیں بدلیں گے. اس لیے کہ تحریک کے آغاز میں جب تک اپنے پاس سے خرچہ نہ ہو تحریک میں دم نہیں آتا. پہلا مرحلہ تو یہی ہے کہ اپنے پاس سے خرچہ کیا جائے, اور پھر خرچہ بھی اس لیے کیا جائے تاکہ یہ آج نہیں کل جب تک دل سے یہ نہ سننے کو تیار ہو, جب تک دل سے سننے کو تیار نہ ہو اس وقت تک کہنے کا کیا فائدہ, زبردستی تو نہیں سنانا ہے. دوسرے دن بھی یہی ہوا, تیسرے دن بھی یہی ہوا. اب یہ تو حضرت ابو طالب کا کمال تھا کہ ایک مرتبہ تیسرے دن بھی جب وہی حرکت ہونے لگی تو آپ نے فرمایا آج جانے نہیں دوں گا, سن کے ضرور جاؤ. یہ بھی پیغمبر کا انداز نہیں تھا, ایک سلوات بھیجے محمد و آل محمد. اور جب جناب رسالت باب نے اپنا پیغام سنا دیا تو اب یہ بعثت کا آغاز ہو رہا ہے. بعثت کا آغاز گھر سے ہے. پیغام ہے ذمہ داروں کو, جن کے گھر کے حالات خراب ہیں وہ پوری ملت کے لیے کچھ نہیں کر پائیں گے. انہیں پہلے اپنے گھر کے حالات, میں اپنے لیے بات کر رہا ہوں, انہیں پہلے اپنے گھر کے حالات کو بہتر کرنا ہوگا. اور عزیزان گرامی, اس اہم ترین تاریخی دعوت کا اہتمام ایک جوان کے سپرد کیا گیا ہے. یہ تو میں نے جوان اس لیے کہا ہے کہ اللہ نے اسے جوان کہا ہے, ورنہ تاریخ تو اسے بچہ لکھ رہی ہے. ایک سلوات بھیجے گا محمد والے محمد. لا فتح, کوئی جوان نہیں ہے سوائے علی کے. یہ اللہ کہہ رہا ہے, جبریل قصیدہ پڑھ رہے ہیں, جوان ہی نہیں دکھائی دیتا پوری دنیا میں اللہ کو سوائے علی کے. اور اگر کوئی اپنی جوانی کو باقی رکھنا چاہتا ہے تو اسے علی کے ساتھ جڑنا پڑے گا تاکہ اس کی جوانی ثابت ہو. اور اس جوان نے تین دن تک ذمہ داریوں کو مکمل کیا. کہنے لگے بچے تھے جب اسلام لے کر آئے, چند بچوں کو بڑی شدت سے بچہ کہا جاتا ہے. ایک حضرت ابن عباس کو اور ایک مولا کائنات کو. حضرت ابن عباس کو جب بچہ کہا جاتا ہے جب قلم اور کاغذ والی روایت وہ نقل کرتے ہیں, جب وہ کہتے ہیں کہ پیغمبر نے قلم اور کاغذ مانگا تو کہتے ہیں کہ راوی تو ابن عباس ہیں مگر وہ اس وقت میں نابالغ تھے, اور کیونکہ نابالغ تھے اس لیے نابالغ کی روایت کا اعتبار نہیں ہے. آپ کے سماعتیں اگر میرے ساتھ ہے تو ایک جملہ کہہ کر گزر رہا ہوں, نابالغ کی روایت کا اعتبار نہیں ہے, نابالغ کی شادی کا اعتبار ہے. ایک سلوات بھیجے ذرا محمد و آل محمد پر. اور ایک اس روایت پر کہتے ہیں صاحب علی جب اسلام لے کر آئے تو بچے تھے. خواتین کا تذکرہ ہوتا ہے, بزرگوں کا تذکرہ ہوتا ہے, میرے مولا علی کا کیا تذکرہ ہوتا ہے جب علی ایمان لے کر آئے تو بچے تھے. میں یہاں زیادہ نہیں رکنا چاہتا, میں تو صرف اتنا کہہ کے آگے بڑھنا چاہتا ہوں کہ جس بچے پر اللہ کے نبی کو اعتماد ہو اسے علی کہا جاتا ہے. اور مجھے مولا کا وہ شعر بھی یاد آ رہا ہے جو میرے مولا نے امیر شام کو لکھا تھا جب اس نے پیغام بھیجا, خط بھیجا کہ آپ میں اور مجھ میں لڑائی کس بات کی ہے, میں بھی بڑے خاندان کا ہوں آپ بھی بڑے خاندان کے. یہ پرانی تمنا تھی کہ دو شہزادوں کی جنگ دکھائی جائے, لیکن مولا علی نے بھی یہ بات واضح کر دی کہ یہ شہزادوں کی لڑائیاں نہیں ہیں, اور امام حسین نے بھی واضح کر دیا کہ یہ شہزادوں کی لڑائیاں نہیں ہیں. تو میرے مولا نے ایک پورا منظوم جواب دیا تھا, وہ پورا جواب تو میں اس وقت پڑھوں گا تو میں بہت سارے نکات جو آج کے لیے سوچ کر آئے ہوں وہ رہ جائیں گے, لیکن ان اشعار میں ایک شعر جو میری اس بات سے متصل ہے وہ متعلق ہے. میرے مولا نے فرمایا سبقتکم الی الاسلام درہ, میں تم سب سے زیادہ اسلام کے معاملے میں سابق ہوں. جواب لکھ رہے ہیں, منظوم جواب ہے مولا کا.
عربی میں اشعار ہے، میرے مولا کی زبان پسندیدہ عربی ہے، فرماتے سبقتکم الی الاسلام دورا، میں تم سب سے زیادہ اسلام کے معاملے میں سابق ہوں، اسبق ہوں۔ اللہ اکبر۔ دوسرا مصرع سنیے میرے مولا کیا فرما رہے ہیں۔ تم کہہ رہے ہو کہ 10 سال کی عمر تھی جب اسلام لے کر آئے، علی خود کیا کہہ رہے ہیں؟ علی فرما رہے ہیں مقرن فیل مقرن بن نبوت بطن امی، میں نے ماں کی شکم میں نبی کا کلمہ پڑھا ہے۔ آپ کو ایک خاص طور پر اس نعرے کا جواب دینا چاہیے، اگر عالم دین نعرہ لگا رہا ہو تو پھر تو آپ کو نعرے کا جواب بھرپور دینا چاہیے۔ ایک سلوا ماشاء اللہ، پروردگار عالم کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں جس دروازے پر بٹھایا ہے اس سے بہتر دروازہ نہیں ہے، اس سے اچھا دروازہ نہیں ہے۔ مطمئن بیٹھے ہیں، اسی لیے گولیاں کھانے کو بھی تیار ہیں جی، اس لیے کہ ہمیں پتا ہے کہ دنیا تو ویسے ہی ختم ہونی ہے، مرنا تو ویسے ہی ہے، آخرت کی ذمہ داری جس نے لی ہو اسے حسین کہا جاتا ہے۔ جملہ کہوں آپ کی سماعتوں کے لیے، نہ ڈاکٹر نے آخرت کی ذمہ داری لی ہے، نہ انجینئر نے لی ہے، نہ مولوی نے لی ہے، نہ عالم نے لی ہے، اگر وہ اللہ کی طرف سے نہیں بات کر رہا، نہ سیاستدان نے آخرت کی ذمہ داری لی ہے، آخرت کی ذمہ داری نبیوں نے لی ہے اور آئمہ نے لی ہے۔ ہم بخشوائیں گے، ہم تمہارے گناہوں کو معاف کروائیں گے۔ لہذا اگر دنیا چند روزہ ختم بھی ہو جائے گی تو ہمیں یہ یقین ہے کہ آخرت اسی کی ہے۔ اور کیا خوب جناب شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی نے لکھا ہے کہ جب امام حسین کربلا میں حجت تمام کر رہے تھے تو آپ نے اس حدیث کو بار بار دہرایا۔ کیا تمہیں یہ حدیث یاد ہے؟ تمہیں معلوم ہے پیغمبر نے فرمایا ان الحسن والحسین سید شباب اہل جنت، حسن و حسین جوانان اہل جنت کے سردار ہیں۔ کیوں بار بار امام نے اس حدیث کو دہرایا؟ تاکہ بتائیں کہ آخرت میرے ہاتھ میں ہے، جنت میرے ہاتھ میں ہے، مرنے کے بعد تمہیں بہرحال میری طرف آنا ہے۔ تو عزیزو ان دونوں میں بڑا آپس میں ربط ہے۔ پیغمبر اکرم نے دعوت ذوالعشیرہ میں ایک انداز ہی اپنایا کہ آپ نے پہلے کھانا کھلایا پھر پیغام پہنچایا، اور اس کے بعد فرمایا کون ہے جو میری سخت ترین امر میں میرا ساتھ دے؟ تو مولا علی نے اظہار فرمایا کہ میں آپ کا ساتھ دوں گا، اور پیغمبر اکرم نے موقع دیا بہت سے اور لوگوں کو کہ وہ اس بات کا اظہار کریں، اور بالآخر قبول کیا مولا علی کے اس وعدے کو۔ وعدہ علی کر رہے ہیں، قبول نبی فرما رہے ہیں۔ اور میں یہ کہتا ہوں، یعنی ممبر کی زبان میں یہ جملہ کہوں کہ در حقیقت اعلان نبوت سے پہلے پیغمبر اکرم نے اللہ سے مددگار مانگا تھا۔ قرآن مجید کے اندر بہت ہی واضح انداز سے اللہ نے اس آیت کو نقل کیا ہے، قل رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا۔ تو وہ جو چاہ رہا ہوں عزیزانِ گرامی اس منزل بیان پر، اے میرے حبیب کہو، اللہ کہلوا رہا ہے، اے میرے حبیب کہو کہ ہر معاملے میں مجھے سچائی کے ساتھ داخل فرما، اور ہر مرحلے نبوت کے اندر مجھے سچائی کے ساتھ اس سے نکلنے کا موقع دے، اور یا اللہ میرے لیے اپنی جانب سے ایک مضبوط مددگار عطا فرما۔ بھائی علماء کرام تشریف فرمائے ہیں، ناصر، نصرت، نصیر، یہ خاندان کے الفاظ ہیں۔ نصرت یعنی مدد، ناصر یعنی مدد کرنے والا، توجہ میری طرف ہے، ناصر مدد کرنے والا، نصیر بہت زیادہ مدد کرنے والا، جیسے عالم علیم، علم رکھنے والا بہت زیادہ علم رکھنے والا، خبیر بہت زیادہ خبر رکھنے والا، استمرار بھی پایا جاتا ہے علیم اور خبیر اور نصیر کے اندر، اور تمام بھی پایا جاتا ہے۔ اس کی جانب سے مدد میں کبھی کمی نہیں ہوگی جسے نصیر کہا جاتا ہے۔
کسی مرحلے پر یہ نہیں کہے گا کہ میں مدد نہیں کر سکتا. عزیز آنے گرامی, پروردگار عالم سے نبی نے نصرت نہیں مانگی, تب تو شاید بعض لوگوں کو موقع مل جاتا کہ یا علی مدد کے مقابل یا اللہ مدد لے آتے. یا اللہ مدد اللہ کے رسول نہیں مانگ رہے, یا علی مدد مانگ رہے, اس لیے کہ نصرت نہیں ہے, نصرت نہیں مانگ رہے پیغمبر, نصیر مانگ رہے. مجھے جواب دیا جائے اگر میں بغلطی پر ہوں, مجھے جواب دے سننے والے. یہاں پیغمبر اکرم نے نصیر مانگا ہے, ناصر اور نصرت نہیں مانگی ہے, نصرت نہیں مانگی ہے. بہت زیادہ مدد کرنے والا, اور ایسا مدد کرنے والا جو مضبوط ہو, سلطان ہو, جو بغیر تلوار کے بھی میدان میں اتر آتا ہو, جو بغیر زرہ کے بھی میدان میں اتر آتا ہو, جسے کہوں بستر پر سو جائے تو بستر پہ سو جاتا ہو, جسے کہوں کہ میں اکیلا جا رہا ہوں تو وہ میرا ساتھ دینے والا ہو, ہر مشکل وقت میں جو میری مدد کرنے والا ہو. عزیزان گرامی, توجہ چاہوں گا, اللہ سے مدد تو نبی مانگ رہے ہیں, اللہ سے مدد تو مولا علی مانگ رہے ہیں, لیکن یہ کہنا کہ یا علی مدد شرک ہے, نہ یا علی مدد بدعت ہے, نہ یا علی مدد شرک ہے, بلکہ یا علی مدد سنت پیغمبر ہے. یا اللہ مجھے اپنی جانب سے وَجْعَلِّي مِن لَّدُنْكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا, یا اللہ اپنی جانب سے مجھے ایک مضبوط نصیر عطا فرما. اب جسے اللہ کا نبی اللہ سے مانگ رہا ہے نصیر, وہ بتائے گا کہ پیغمبر کیا ہے. ایک مستقل موضوع کی ضرورت ہے کسی عشرے اور خمسے میں, علی کی زبان سے پیغمبر کا تعارف, یا نبی بے زبان علی گفتگو ہونی چاہیے. پورے نہج البلاغہ میں, اگرچہ نہج البلاغہ مکمل میرے مولا کا کلام نہیں ہے, یہ در حقیقت کشکول سید رضی ہے جسے نہج البلاغہ کہا جاتا ہے. سید رضی نے مولا کے دروازے پہ کھڑے ہو کر جو اپنے ہاتھ پھیلائے, اس میں جو انہیں موتی ملے, اس کا نام انہوں نے نہج البلاغہ رکھ دیا, ورنہ سارا کلام مولا کا نہج البلاغہ نہیں ہے. اور خود نہج البلاغہ میں جو مولا علی نے نبی مکرم کا تعارف کروایا ہے, وہ خود ایک علیحدہ اور ایک مستقل موضوع ہے. میں جو روایت آپ کے سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں, وہ ختم نبوت پر بھی دلیل ہے اور وہ عظمت پیغمبر پر بھی دلیل ہے, اور روایت ہے بحار الانوار میں, اور میرے مولا سے روایت ہے, مولا علی سے. ویسے بھی شمائل النبی پر, اوصاف پیغمبر پر, عظمت نبوی پر سینکڑوں بلکہ ہزاروں کتابیں برادران اہل سنت نے اور شیعوں نے لکھی ہیں. شاید اگر میں یوں کہہ دوں کہ سب سے زیادہ کتابیں نبی مکرم کی عظمت پر لکھی گئی ہیں تو غلط نہیں کہوں گا, مگر ان ساری کتابوں کے مواد کو اور دم کو اور طاقت کو ایک طرف کیا جائے, اور مولا علی کے بیان کو جو پیغمبر کے بارے میں ہے انہیں ایک طرف کر دیا جائے, جو دم مولا کے الفاظ میں ہے پیغمبر کی عظمت کے بیان میں, جو طاقت توانائی میرے مولا کے الفاظ میں ہے پیغمبر کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے, وہ شاید کہیں اور ہمیں دکھائی نہیں دے گا, جو خود ایک دلیل ہے اس بات پر کہ اگر تمہیں نبی لینا ہے تو علی سے لینا ہوگا. تمہیں چاہیے کہ تم نبی کی عظمت کے بیان کو مولا علی سے سیکھو اور سمجھو. بحار الانوار میں ایک بڑی طویل شمائل النبی کے عنوان سے ایک روایت ہے جو مولا علی نے بیان کی ہے. شخص آ کر سوال کرتا ہے, یا علی بتائیے کہ نبی کیسے تھے. اب یہ کون بتائے گا کہ نبی کیسے تھے؟ نبی مکرم کے حالات کو بیان کرنے کے لیے مولا علی نے جو خطبہ ارشاد فرمایا ہے وہ بہار میں موجود ہے, اسی کا ایک حصہ شاید آغاز کہہ لیجئے اس مولا کی حدیث کا. مولا فرماتے ہیں کہ پروردگار عالم نے سب سے پہلے میرے نبی کے نور کو خلق کیا. آغاز ہو رہا ہے تعارف پیغمبر کا. اچھا, مجھے اس معنی میں تو ضرورت نہیں ہے آپ کے سبحان اللہ کی تسبیح کی کہ کوئی مجلس کے اندر کوئی رونق ہو, لیکن آپ اگر گردن بھی ہلا لیں گے تو مجھے لگے گا کہ میں یہاں پر سننے والوں میں درمیان میں بیٹھا ہوں. تھوڑا سا گردن ہلا لیا کریں, یہ نفسیاتی مسئلہ ہے. All right.
مستی کے لیے نہیں ہے، یہ تسکین نفس کے لیے نہیں مانگ رہا آپ سے میں، یہ مسئلہ ہے سماعت کا۔ تھوڑے سا گردن ہلا لیا کریں تو معلوم رہے کہ آپ میری بات کو لے رہے ہیں۔ میں نے ایک مثال دی تھی، بعض لوگ آنکھیں کھول کر بیٹھے ہوتے ہیں۔ ایک سلوات بھیجے ذرا محمد والے، فرماتے ہیں، میں جلدی جلدی عرض کر رہا ہوں، فرما رہے ہیں، مجھے نتیجے لینے تھے اس حدیث سے اور وقت تنگ ہوتا جا رہا ہے۔ فرما رہے ہیں، سب سے پہلے اللہ نے میرے نبی کے نور کو خلق کیا، اور پیغمبر کے نور کو خلق کرنے کے بعد 20 سمندروں میں جو علم کے سمندر تھے ان میں اس نور کو رکھا، ہر سمندر کے اندر رکھتا تھا اور پھر اس سمندر سے نکال کر دوسرے سمندر میں منتقل کرتا تھا۔ مولا علی کے الفاظ ہیں، مولا علی کے الفاظ ہیں، پیار میں روایت ہے، فرماتے ہیں کہ 20 سمندروں میں سب سے پہلا سمندر میرے مولا نام دے رہے ہیں، بتا رہے ہیں، مولا بتا رہے ہیں، سب سے پہلے سمندر کا نام تھا سمندر عزت۔ اللہ نے اپنے نبی کو عزت کے سمندر میں رکھا۔ صلوات ہے محمد و آل محمد۔ میرے مولا کے اس جملے سے ایک جملہ سنتے جائیے، ساری دنیا ذلیل ہو سکتی ہے، محمد کو کوئی کم نہیں کر سکتا۔ صلوات ہے محمد و آل محمد۔ سمندر عزت میں اللہ نے اپنے نبی کے نور کو رکھا، پھر سمندر عزت سے نکالا تو سمندر حیا میں رکھا۔ اب ایک ایک جملے پر اور ایک ایک سمندر پر بات ہو سکتی ہے۔ فرماتے ہیں سمندر حیا سے نکالا تو سمندر وفا میں رکھا، اور سمندر وفا سے نکالا تو سمندر عبادت میں رکھا، اور سمندر عبادت سے نکالا تو سمندر رضا میں رکھا، اور سمندر رضا سے نکالا تو سمندر عبادت میں قرار دیا، اور عبادت کے سمندر کے بعد پروردگار عالم نے انابت کے سمندر میں رکھا، اور جب سمندر انابت میں رکھا تو سمندر عصمت میں رکھا، اور جب سمندر عصمت سے نکالا تو پیغمبر اکرم کے ایک مرتبہ آواز سننے کو ملی جو اللہ کی آواز تھی، اے میرے سید، اے میرے پیغمبر آخر، یا سید رسولی، انت الشفیع یوم الجزا۔ جب ان تمام 20 سمندروں سے گزار لیا تو کہا، اے میرے پیغمبر، تم یوم جزا کے شفیع ہو۔ مولا علی فرماتے ہیں کہ جیسے ہی نور پیغمبر نے یہ سنا کہ آپ یوم جزا کے شفیع ہیں تو فخر نور ساجدا، فوراً میرے مولا نبی کا نور سجدے میں گر گیا۔ اچھا، انداز تو ایسا ہے جیسے علی خود دیکھ رہے تھے۔ صلوات بھیجے ذرا محمد والے۔ فرماتے ہیں فوراً جب پیغمبر کو یہ آواز آئی کہ میں نے تمہیں یوم الجزا کا اختیار دیا ہے، یہ دنیا ختم ہوگی، جب ختم ہوگی تو اختیار تمہارے ہاتھ میں ہوگا، تو یہ نور ایک مرتبہ سجدے میں گر گیا۔ فقام نور محمد، جب نور محمد کھڑا ہوا سجدے سے باہر نکلا تو فقطرت منہ قطرات، تو ان کے، اب نور کا بدن ہوتا ہے، نور کا بدن نہیں ہوتا، میں کیا ترجمہ کروں، یہ قطرے کہاں سے ٹپک رہے تھے؟ میرے مولا فرما رہے کہ جب وہ سجدے سے باہر آئے تو ان کے پورے وجود سے قطرات ٹپک رہے تھے۔ اب وہ قطرات کس چیز کے تھے؟ آپ ذرا روایت کا سیاق و سباق دیکھیے، اس کیفیت میں جو قطرہ ٹپکتا ہے وہ کون سا ہوتا ہے؟ وہ خون کا قطرہ تو نہیں ہوتا، وہ پسینے کا قطرہ ہوتا ہے۔ اب میرے مولا نے لفظ پسینہ تو استعمال نہیں کیا ہے، لیکن کیا بول رہی ہے روایت؟ تھک کر وہی سن رہے آپ لوگ، کیا فرما رہے میرے مولا کہ جب سجدے سے نور محمد باہر آیا تو پیغمبر اکرم کے پورے وجود سے قطرات ٹپک رہے تھے، اور ان قطرات کی تعداد تھی 1,23,999۔ صلوات ہے محمد و آل محمد۔ قطرے پیغمبر کے بدن سے ٹپکے۔ فخلق اللہ من نور محمد انبیاء، اللہ نے ان قطرات میں ہر ایک قطرے سے ایک ایک نبی کو بنایا۔
اللہ اکبر اب بات واضح ہے ختم نبوت پر اور کوئی دلیل چاہیے جتنے نبی ہیں وہ سب نبی مکرم کا پسینہ تو کیسے برابر کہا جائے جب اللہ نے سارے نبیوں کو محمد جیسا نہیں بنایا تو تجھے محمد جیسا کیسے بنا دیا سلمہ لے لے محمد و آل محمد سماعتیں مجھے مجبور کر رہی ہیں کہ جب میں نے خلقت انبیاء کا تذکرہ کر دیا تو بعثت انبیاء کا بھی ایک حدیث کی صورت میں تذکرہ کر دوں خلقت انبیاء تو نبی مکرم کے پسینوں سے ہے بعثت انبیاء کس کی وجہ سے نبی کو اللہ نے بنا نبیوں کو اللہ نے ہمارے نبی کے پسینے سے بنایا ہے تو نبیوں کو مبعوث کس شرط پر کیا ہے اور یہ روایت بھی مولا علی سے ہے اللہ اکبر سلوات بھیجے مولا کی ذات پر میرے مولا فرماتے ہیں کہ نبی مکرم نے ارشاد فرمایا کہ ایک روز جبریل کو اللہ نے میری خدمت میں بھیجا اور کہا کہ جبریل جا کر ہمارے نبی سے سوال کرو علام آبو ایسو ان نبیوں کو اللہ نے کس شک پر مبعوث کیا بتائیے میرے نبی سے جا کے سوال کرو کہ اللہ نے ان سارے نبیوں کو کس شرط پر مبعوث کیا ہے بھائی جان آپ بھی بغیر شرط کے کسی کو ذمہ داری نہیں دیتے آپ بھی اگر کوئی ذمہ داری سونپتے ہیں تو شرط و شرائط کے بعد سونپتے ہیں بنا تو دیا تھا نبیوں کو بھیجا کس شرط پر ہے سرکار فرماتے ہیں کہ میں نے کہا جبریل اللہ بہتر جانتا ہے جا کے اللہ سے کہو کہ تمہارے پیغمبر نے جواب دیا ہے کہ اللہ بہتر جانتا ہے جبریل دوبارہ نازل ہوئے کہ اللہ نے پیغام دیا ہے الا حب علی ابن ابی طالب خلقت انبیاء نبی مکرم کی وجہ سے اور بعثت انبیاء محبت علی کی وجہ سے اور پھر فرماتے ہیں کہ جب انبیاء کرام کی خلقت ہو گئی تو یطوفونا کما یطوف الحجاج علی حول بیت اللہ یہ سارے نبی نور محمد کے گرد ایسے طواف کر رہے تھے جیسے حجاج بیت اللہ کے گرد طواف کرتے ہیں اللہ اکبر مولا علی کے الفاظ ہیں بحر الانوار کی روایت ہے ایسے طواف کر رہے تھے وَيُسَبِّحُونَ وَيَحْمَدُونَهُ اور جب طواف کر رہے تھے تو تسبیح الہی پڑھ رہے تھے اور حمد الہی کر رہے تھے اور وہ حمد یہ کر رہے تھے سبحانا من ہوا عالم لا یجعل دیکھئے تو صحیح نبیوں کی تسبیح کیا ہے نبیوں کی تسبیح میں بھی ایک پیغام ہے توحید کا پیغام ہے فرما رہے ہیں کہ یہ نبی طواف کرتے ہوئے کہہ رہے تھے بابرکت ہے وہ عالم جس پہ جہل کبھی نہیں آتا اور کبھی کہتے تھے سبحان من ہوا بابرکت ہے وہ غنی اللہ یفتخر بابرکت ہے وہ اللہ جو ایسا غنی ہے کہ کبھی فقر اس پہ طاری نہیں ہوتا اور کبھی تسبیح کرتے ہوئے کہتے تھے سبحان من ہوا حلیم لا یعجل صاحب کمال ہے وہ اللہ جو ایسا حلیم ہے کہ اسے جلدی نہیں ہوتی صلوات بھیجے محمد و آل محمد نبی مکرم کا مقام عزیزان گرامی جب نبی عقلوں سے پردے ہٹانے کے لیے اور خاک چھاڑنے کے لیے آتے ہیں تو حقیقت روشن ہوتی ہے اور جب حقیقت روشن ہوتی ہے تو اس کیفیت کو بصیرت کہا جاتا ہے
ظہور حقیقت کو بصیرت کہا جاتا ہے. نبی کا کام بصیرت عطا کرنا ہے, اور جو کام نبی کا ہے وہی جزء پیغمبر وضع پیغمبر منیت کا درجہ رکھنے والے حسین کا بھی ہے. بصیرت عطا کرنا. مصائب سے پہلے ایک تمثیل کا سہارا لوں گا. وہی کام حسین ابن علی کا بھی ہے, وہی ان مجلسوں کا بھی ہے. کل ہم نے ایک بات کی تھی سپریم کورٹ کے حوالے سے, آج غیر رسمی ہم سے رابطہ ہوا ہے اور 11 نومبر کو یعنی 6 محرم کو یہ جو الیکشن انتخابات کو ملتوی کرنے کا اقوام قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کا مطالبہ ہے, اس کے حوالے سے سماعت کا انہوں نے اعلان کر دیا. یعنی 6 محرم کو سماعت ہوگی, اور ہم محترم عدلیہ سے یہی کہیں گے کہ کروڑوں کی تعداد میں عزادار ہیں جو سیاست اور دین کی جدائی کے قائل نہیں ہیں. اس ملک میں کروڑوں کی تعداد میں عزادار ہیں جو مصروف ہیں عشق حسین میں, انہیں کوئی اور کام ان ایام میں اچھا نہیں لگتا سوائے عزاداری کے, سوائے گریے کے اور ماتم کے اور مجلس کے, انہیں کوئی اور کام اچھا نہیں لگتا ان ایام میں. اس لیے ان کروڑوں عزادار جو سنی بھی ہیں جو شیعہ بھی ہیں, ان کے اس حق کو ضائع نہ کیا جائے. قومی اسمبلی کا کیا احترام اور کیا مقام ہے وہ اپنی جگہ, عوامی نمائندگان ہیں, لیکن ان عزاداروں کا مقام بھی کچھ کم نہیں ہے. ان کے مطالبے کا بھی احساس کیا جائے. امید ہے کہ 11 نومبر کو 6 محرم کو فیصلہ عوام کی خواہش کے مطابق ہوگا. جب کسی ایک فرد کے عمرے کی وجہ سے صدارتی الیکشن ملتوی ہو سکتا ہے, کروڑوں عزاداروں کی وجہ سے بھی یہ دنیا داری کا ایک نظام جس کی بہرحال کوئی حقیقی حیثیت نہیں ہے, حقوقی اور عارضی حیثیت ہے, وہ بھی ملتوی کیا جا سکتا ہے. عزیزو, جب ظہور حقیقت ہو تو بصیرت نصیب ہوتی ہے, اور ظہور حقیقت کا ایک عنوان کربلا ہے. زہیر قین دور دور چل رہے تھے, علیحدہ علیحدہ چل رہے تھے. پہلے میرے مولا نے جناب عباس کو بھیجا, مگر زہیر نے کہا میں اپنا بہترین گھوڑا حسین کو ہدیہ کر رہا ہوں. امام نے پھر ایک اور صحابی کو بھیج کر کہا کہ مجھے تمہارے گھوڑے کی ضرورت نہیں ہے, مجھے تمہاری ضرورت ہے. شاید تیسرے مرحلے پر خود میرے مولا چل کے گئے. بہت بڑی قسمت ہے جسے حسین ڈھونڈ رہا ہو. دو نام مجھے تاریخ میں ملے ہیں جنہیں حسین نے ڈھونڈا ہے. بہت مشکل کام ہوتا ہے ڈھونڈنا, کسے نکال کر لاؤ گے؟ ایک جناب زہیر قین ہے جنہیں امام حسین نے ڈھونڈا ہے, اور ایک حبیب ابن مظاہر ہے جنہیں امام حسین نے ڈھونڈا ہے. خود چل کے گئے زہیر کے خیمے میں, کہا زہیر ہمیں ہمارے ساتھ چلو. رابی کہتا ہے کچھ نہیں پتا کہ حسین ابن علی میں اور زہیر قین میں کیا گفتگو ہوئی. اتنا ضرور طے ہے کہ جو اتنی دیر سے نہیں مان رہے تھے فوراً حسین کے آگے جھک گئے. کیا جملہ کہا ہے حسین نے کہ جو زہیر کے دل پر اثر کر گیا, اور اپنی زوجہ سے کہنے لگے کہ میں تجھے طلاق دینا چاہتا ہوں تاکہ آزاد رہے. جملہ کہا زہیر کی زوجہ نے کہ جب تک اپنی خدمت کا مرحلہ تھا مجھے ساتھ رکھا, اب اولاد رسول کی خدمت کا مرحلہ ہے, میں آپ کے ساتھ رہوں گی. ایک زہیر کو ڈھونڈا میرے مولا نے, اور آج جن کے مصائب میں مجلس مکمل کرنا چاہ رہا ہوں وہ ہے حبیب ابن مظاہر. ایک حبیب کو ڈھونڈا ہے حسین نے, کسی کو خط نہیں لکھا. یہ کچھ چھوٹا اور کم درجہ نہیں ہے,
کربلا سے وابستہ چار ایسے صحابی ہیں جو نبی کو بہت عزیز تھے. 75 سال کا سن ہے جناب حبیب کا کربلا. جو مجلس میں ضعیف العمر لوگ بیٹھے ہیں وہ اپنے بڑھاپے کو رکاوٹ نہ جانے خدمت دین کے لیے. تمہاری عمر اگر 75 سال کی بھی ہے تو حبیب کو یاد رکھو, تم دین کی خدمت میں ان سے زیادہ تو ضعیف نہیں ہو. زہیر غین, عرمہ غفاری, حبیب ابن مظاہر اور عبداللہ ابن یقطع, یہ چار صحابی ایسے ہیں جو پیغمبر کو بھی بہت عزیز تھے اور ان چاروں نے حسین کا ساتھ دیا, ان چاروں نے کربلا میں, اور چاروں حافظ قرآن بھی تھے. حضرت حبیب ابن مظاہر تو ایک رات میں ختم قرآن کرتے تھے, اور یہ میرے الفاظ نہیں ہیں, حسین نے مرثیہ پڑھا حبیب کے لاشے پر. جب پہنچے ہیں نا میرے مولا حبیب ابن مظاہر کے لاشے پر تو فرمایا یا اللہ میں گواہی دیتا ہوں, امام حسین فرما رہے جناب حبیب کے لاشے کو دیکھ کر, یا اللہ میں گواہی دیتا ہوں یہ حافظ قرآن تھا, یہ ایک رات میں قرآن ختم کر لیتا تھا. تیرا حسین اس سے محبت کرتا ہے, یہ تیرے حسین سے محبت کرتا تھا. حبیب ابن مظاہر کوفے میں ہیں. جناب زینب نے کہا بھیا دشمن کے تو ساتھیوں میں اور لشکر میں اضافہ ہو رہا ہے, آپ تک کوئی نہیں ہے جو مدد کرنے ہیں. فرمانے لگے بہن زینب میں نے اپنے دوست حبیب ابن مظاہر کو خط لکھا ہے. جب قاصد خط لے کر پہنچا نا, بس دو چار جملے سن لیجئے اور عبادت مکمل ہو جائے. جب قاصد خط لے کر پہنچا ہے کوفے میں اور دروازے پر دستک دی تو حبیب اپنی زوجہ کے ساتھ کھانا تناول کر رہے تھے. پوچھا من الباب, کون ہے دروازے پر؟ تو آواز آئی انا برید الحسین, میں حسین کا قاصد ہوں. بس یہ جملہ سننا تھا, ایک مرتبہ حبیب نے سب چیزیں چھوڑ دی, کھڑے ہو گئے میرے مولا کا قاصد میرے دروازے پر. فوراً گئے دروازے پر, جا کر دیکھا قاصد کھڑا ہے, خط اس کے ہاتھ میں ہے اور خط بہت طویل نہیں ہے. یہ پیغمبر کے خطوں کا تذکرہ بھی دے گئے, مولا علی کے خطوں کو بھی لیجئے, امام حسین کے خط بھی دو یا تین لائنوں سے زیادہ نہیں ہوتے تھے, مکمل جامع ترین تحریر. کیا جملہ لکھا ہے؟ حسین ابن علی کی جانب سے رجل فقیر حبیب ابن مظاہر کی طرف ایک خط. سلام لکھنے کے بعد ایک جملہ لکھا ہے اور پھر اس کے بعد ایک تیسرا جملہ لکھا ہے. سلام کے بعد میرے مولا نے لکھا کہ حبیب تمہیں تو ہماری نسبت پیغمبر سے کیا ہے اس کا علم ہے, تم تو جانتے ہو کہ ہماری نسبت پیغمبر اکرم سے کیا ہے, اور اگر اے حبیب تمہیں ہماری نسبت جو پیغمبر سے ہے وہ یاد ہے تو اتنا سمجھ لو میں حسین کربلا میں گھر چکا ہوں. اس میں بھی نہیں لکھا ہے حبیب میری مدد کو آ جاؤ, ذمہ داریاں نہیں ڈالو ہے, کہ حبیب بس اتنا جان لو مجھے دشمن نے گھیر لیا ہے. حبیب نے اس خط کو آنکھوں سے لگایا, اپنے گھر میں داخل ہوئے, زوجہ نے پوچھا کہ کیسا خط ہے؟ کہا حسین ابن علی کو دشمن نے گھیر لیا ہے. کہا پھر کیا ہے, کیا ارادہ ہے؟ تو اپنے دل, اپنی زوجہ کے دل کا امتحان لینے کے لیے فرمانے لگے میں بوڑھا ہو گیا ہوں, کیا مدد کروں گا. بس یہ جملہ سننا تھا, زوجہ اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی, سر پہ چادر رکھ کر ایسے لگا جیسے آمادہ ہو رہی ہے. کہاں جانا چاہتی ہو؟ کہ تم بوڑھے ہو گئے ہو, میں زہرا کے بچوں کی مدد کرنے جاؤں گی. اپنے غلام کو بلا کر کہا زمانہ خراب ہے, میرا گھوڑا شہر کے فلاں جگہ پر لے جا کر کھڑا کر دے, میں کچھ دیر کے بعد آ کر اس پہ سوار ہوں گا اور حسین کی مدد کے لیے کربلا جاؤں گا. کیونکہ زمانہ خراب تھا, حالات خراب تھے, کوفے کے معاملات اچھے نہیں تھے, حبیب مختلف رستوں سے ہوتے ہوئے سمت جا رہے تھے جہاں گھوڑا بھیجا تھا, غلام کو بھیجا تھا. آنے میں تاخیر ہوئی تو غلام گھوڑے سے کہہ رہا تھا کہ اگر میرا مولا نہ آیا تو میں تیری پشت پر بیٹھ کر فرزند زہرا کی مدد کو جاؤں گا. حبیب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, غلام بھی ترس کھا رہے, غلام بھی حسین ابن علی کی مدد کے لیے تیار ہے. کہ جا, میں نے اسی بات پہ تجھے آزاد کر دیا, پیروں میں گر لیا, مولا مجھے اپنے ساتھ لے چلیے, مجھے حسین کی زیارت کرنی ہے. پہنچے جناب حبیب ابن مظاہر کربلا کی جانب, اور جیسے ہی کربلا میں کوفے کی جانب سے گرد اڑتی ہوئی دکھائی دی, آواز دی عباس جلدی آؤ میرا دوست آ گیا, علی اکبر میرا مہمان آ گیا. حبیب پہنچے, گلے لگایا, تکبیروں کی آوازیں بلند ہوئی, خیمے سے فضا نکل کر آئی. امام حسین نے کہا خود کہیے. جناب فضا نے کہا حبیب تمہیں زینب نے سلام کہا ہے. اجرکم اللہ. عزادارو حبیب ابن مظاہر امام حسین کی خدمت میں
آ گئے، میں نے مس مسائب پڑھ دیے، تو جو دو منزلیں اور لیجیے، امام حسین کی جدوت میں آئے کہ مولا مجھے شہادت کا موقع نصیب ہو، مجھے جہاد کا موقع نصیب ہو، امام نے اجازت دی، حبیب ابن مظاہر گئے اور جانے کے بعد 80 سپاہیوں کو فی النار کیا، اس ضعیف العمر صحابی نے جو بظاہر بوڑھے دکھائی دے رہے ہیں، اور جب جناب حبیب نے زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے حسین کو سلام آخر بھیجا ہے اور حسین لاشے پر آئے تو مرثیہ پڑھ رہے تھے، میں نے عزاداروں اس منزل مصائب کے لیے آپ کو یہاں تک لے کر آیا ہوں، اور وہ یہ کہ جب واقعہ کربلا یعنی روز عاشورہ گزر گیا اور شہیدوں کے سروں کو نیزوں کی انیوں پر بلند کر لیا گیا اور بیویوں کو اسیر بنا لیا گیا اور یہ قافلہ کربلا سے کوفے کی جانب روانہ ہوا، تو کوفے کے خرابوں سے اور کوفے کی آبادیوں سے جب یہ قافلہ گزر رہا تھا تو جس نیزے کی انی پر حبیب ابن مظاہر کا سر تھا وہ خولی کے ہاتھ میں تھا، اور حبیب کا ایک بیٹا ہے، جناب حبیب کا لقب ہے ابو القاسم، حبیب کا ایک بیٹا ہے جس کا نام ہے قاسم ابن حبیب، وہ کوفے میں نہیں تھا جب بابا اس کے کربلا آئے ہیں، اور واقعہ کربلا کے بعد اسے علم ہوا میرا بابا شہید ہو گیا، وہ خولی کے پاس آ کر کہتے ہیں اے خولی یہ جو سر ہے نا نیزے کی انی پر یہ میرے بابا کا ہے، بس میں اس منزل کے لیے آپ کو لے کر آیا تھا، یہ میرے بابا کا سر ہے، یہ مجھے دے دے، میں اسے ادب سے دفنانا چاہتا ہوں۔ خولی نے کہا مجھے شام کے دربار میں انعام ملے گا اس سر کو پیش کر کے، کہا وہ رقم میں دینے کو تیار ہوں، تو مجھے چاہوں گا وہ رقم میں دینے کو تیار ہوں تاکہ یہ سر مجھے مل جائے اور میں اس کا ادب اور احترام کرتے ہوئے دفنا دوں۔ خولی نے زدارو سر نہیں دیا، جب یہ قافلہ آگے بڑھا اور ایک ایسے رستے سے گزرنے لگا جہاں آبادی نہیں تھی، قاسم ابن حبیب نے خولی پر اپنے 10 نوجوان دوستوں کے ہمراہ حملہ کیا اور خولی سے سرے حبیب ابن مظاہر لینے میں کامیاب رہا، اور یہ کہتا ہوا امام سجاد کے سامنے سے گزرا، جس کا جوان بیٹا زندہ ہو اس کے باپ کے سر کو نوک نیزہ پر نہیں اٹھایا جاتا، امام نے بیڑیاں سنبھالی، اپنے بابا کے سر کے قریب آ گئے، بابا یہ سچ کہتا ہے مگر آپ کا بچہ مجبور ہے، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں، پیروں میں بیڑیاں ہیں، کسی جوان کو یہ گوارا نہیں کہ اس کے باپ کے سر کو نوک نیزہ پر اٹھایا جائے۔ اللہ لعنت اللہ الظالمين فسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون، اللهم صل على محمد.